كنك يا كنك انت. واو واو واو. صرف 5 منٹ کی ایک چھوٹی سی فرمائش ہے کافی تھی، پھر ہم وائنڈ اپ کریں گے. باپ کے بیٹے ہو بھائی، کیونکہ ہمارے بزرگوں کی روایت ہے کہ ہمارے باپ بھائی بہت شوق سے گاتے تھے، تو اس روایت کو بس تھوڑا سا میں چاہوں گا میں لے کے چلوں. ہمارے لیے بہت بڑی رات ہے آپ جیسے